बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया और एक बहुत अच्छा क्रिकेट का मैच देखने को मिला। बहुत अच्छे कंपटीशन था। एक टीम ने जीतना था और एक टीम ने हारना था। तो हमारी तो ख्वाहिश थी कि हमारे मीडिया के दोस्त जीत जाते, लेकिन साथ साथ एक और अच्छी खबर कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने दोबारा एक अच्छी खबर पाकिस्तान को दी। काफ़ी अरसे के बाद 22 या 27 साल के बाद हम एक सीरीज़ जो है वो ऑस्ट्रेलिया से जीते हैं। तो कभी कुछ अच्छी खबरें भी सुनने को मिलती हैं तो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर आप देखें कि ज़मूर खान साहब स्पेशली अपने बच्चों के साथ जो है स्वीटों के बच्चों के साथ मैच देखने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। और साथ साथ हमारे भाई और दोस्त हमारे सखर के जो मेयर हैं अरसलान शेख साहब, वो भी यहाँ पर जो है एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट्स का मुजाहरा करने के लिए यहाँ पर टीमों को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि जिस मुल्क में, जिस शहर में खेलों के मैदान आबाद होंगे तो मैं समझता हूँ कि वो शहर जो है वो तरक्की भी करेगा। हमारी पूरी कोशिश है और मैंने यहाँ पर अभी भी अपने एंकर्स 11 से और सेलिब्रिटी 11 से ये बात की है कि आप आएँ, हम पेशावर के गवर्नर हाउस में एक फ्रेंडली मैचेस कराएंगे ताकि हम एक सॉफ्ट इमेज खैबर पख्तूनख्वा को जो है उसको बिल्डअप करें, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जो है खैबर पख्तूनख्वा में और पेशावर में पिछले कई अरसे से 10 से 12 साल 15 साल हो गए कि हमारी फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट नहीं हुई। तो हम चाहते हैं कि हम ये चीज़ शुरू करें, एक सॉफ्ट इमेज शुरू करें, एक खेलों के मैदान आबाद करें। और क्योंकि हमारा भी ग्राउंड जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, रेनोवेशन हो रही है अरबाब नियाज़ स्टेडियम की पिछले कई सालों से। तो हम एक फ्रेंडली मैचेस जो है गवर्नर हाउस में कराने के लिए जो है वो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। आप लोगों को भी दावत देंगे। इस तरीके से हमारी पूरी कोशिश है कि बाकी फील्ड में भी हमारे, चाहे वो सेमिनार्स हों, चाहे हमारे नौजवानों को एंगेजमेंट की बात हो, हम इंशाल्लाह ताला वो करेंगे और हम अपने खेलों के मैदान आबाद करेंगे। आप देखें कि कल भी बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या क्वेटा में पेश आया, जहाँ पर जो है हमारे बहुत से नौजवान जो है फ़ौज के नौजवान शहीद हुए। पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की जो चारों सूबों में जो पुलिस मौजूद है, इस वक्त जिस किस्म की कुर्बानियाँ दे रही है वो सबके सामने है। चाहे हमारे सिविल सोसाइटी के लोग हैं, लेकिन इस वक्त जो ज़्यादा टारगेट है हमारे फ़ौज, पुलिस और सरकारी मुलाजमीन है। इस वक्त जो दहशतगर्दी की लहर खैबर पख्तूनख्वा में चल रही है और बलूचिस्तान में चल रही है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। हमने अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलकर, हमने अपने पुलिस के नौजवानों के साथ मिलकर, हमने अपनी हुकूमतों के साथ मिलकर इस दहशतगर्दी का मुकाबला करना है। हमने दोबारा एक पुरअमन पाकिस्तान और पुरअमन सूबे बनाने हैं। और इंशाल्लाह ताला अगर हम मिलकर काम करेंगे तो वो दिन दूर नहीं कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर एक पुरअमन मुल्क और पुरअमन जो है वो सूबा बनेगा। हमारे पड़ोस में आपको पता है कि इस वक्त जिस तरीके से हमारे सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, ख़ासकर अफ़गानिस्तान में, बार बार कहने के बावजूद भी अफ़गानिस्तान की जो सरजमीन मुल्क हमारे मुल्क दुश्मन अनासर इस्तेमाल कर रहे हैं, वो मैं समझता हूँ कि बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। आप देखें कि पाड़ा चिनार में भी 1 महीने से हमारे जो सड़क जो है वो बंद थी, वहाँ पर दवाइयाँ और ख़ुराक नहीं जा सकी थी। लेकिन एक जिरगा हुआ जिसके तहत मैं समझता हूँ कि अभी कुछ ना कुछ वहाँ पर ज़िंदगी दोबारा बहाल होने जा रही है। लेकिन हम टाइम पे एक्शन नहीं लेते। 1 महीना क्यों, इतनी शहादतें, इतनी लोगों को ज़ख्मी करने के बाद हम वो जिरगा करें। हमें अगर पहले दिन ये कर लेते तो ये चीज़ें ना होती। लिहाजा हमें इस चीज़ को देखना पड़ेगा। एक क्रिटिकल सिचुएशन है और हम सब ने मिलकर जो है काम करना है। और साथ साथ मैं अपनी सूबाई हुकूमत को भी मशवरा दूँगा कि अब ये वक्त इस मुल्क में जल्द से जुलूसों का नहीं है। अब ये वक्त मिलकर इस सूबे में अमन व अमान कायम करने का है, लोगों को रोज़गार देने का है, सूबे की तरक्की का है। अगर आप हर हफ्ते जलसा जुलूस और सरकारी वसाइल इस्तेमाल करेंगे, अगर आप खेलों के मैदान आबाद नहीं करेंगे तो कौम क्या सोचेगी। इलेक्शन लड़ लेंगे, सियासत कर लेंगे, लेकिन जब टाइम आएगा, लेकिन जब आप हर हफ्ते कहें कि अब आप देखें कि आप अगर टीवी पे देखें, सिंध को देखें, पंजाब को देखें, बलूचिस्तान को देखें, न्यूज़ में आ रहा होता है कि सीएम उन सूबों के आज ये प्रोजेक्ट के इफ्तिताह कर रहे हैं, ये ब्रीफिंग ले रहे हैं। अगर एक सूबे की अगर कहीं पे नज़र नहीं आता तो वो के भी नज़र नहीं आता, कहीं पे कोई इफ्तिताह हो रहा हो या कहीं ब्रीफिंग हो रही ताकि हमारे सूबे की तरक्की हो। लिहाजा हमारी भी ये कोशिश होगी कि हम सूबे की तरक्की में गवर्नर हाउस का जो रोल होगा, फेडरेशन का जो रोल होगा, इंशाल्लाह वो अपना रोल प्ले करेंगे। मैं अभी अरसलान शेख साहब से कहूँगा, क्योंकि हमारे मेहमान आए हुए हैं, अगर वो भी कुछ अल्फाज कहना चाहते तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो
سلیبریٹی 11 اور اینکرز 11 کی دونوں ٹیم کو ایک بڑا اچھا اسپورٹس ایونٹ پہ مبارکباد تمام مینجمنٹ کو. اور آئی تھنک گورنر صاحب از ہیئر، سو ان کے بعد میرا پریس بریفنگ کرنا مناسب نہیں ہے. تو گورنر صاحب کا بہت بہت شکریہ دیٹ ہی گیو می این اپارچونیٹی ٹو اسپیک بیفور یو. اور اسی طرح اللہ کرے یہ اسپورٹس اور ہمارا پاکستان ترقی کرے. تھینک یو سو مچ. آپ وفاق کا یہ کہنا رہا ہے کہ KPP کی حکومت کے ساتھ تعاون نہیں ہے دہشت گردی کے حوالے سے. تو آپ کی ملاقات بھی ہے وزیر اعلیٰ سے، تو میکینزم کے اوپر بات بھی کہ تعاون بڑھ سکے دہشت گردی کو. دیکھیے غیر رسمی ملاقات تھی، ایک اوتھ ٹیکنگ سیریمنی تھی، صوبائی وزیر نے حلف لینا تھا اور ہم وہاں پر بیٹھے کیونکہ CM کو آنا ہوتا ہے اوتھ پہ، تو وہ آئے تو ڈیفینیٹلی ڈسکشن کچھ ہوئی. جہاں تک دیکھیں اگر صوبے کو مرکز کی سپورٹ چاہیے، کبھی بھی مرکز یہ نہیں کہے کہ ہم سپورٹ نہیں کرتے. آپ اگر سندھ میں دیکھیں تو آج بھی رینجز موجود ہیں. اگر آپ بلوچستان میں دیکھیں تو ان کی ریکویسٹ پہ فوج بھی موجود ہے اور فرنٹیئر کور بھی وہاں پر موجود ہے. اگر صوبائی حکومت سمجھتی ہے اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت اس میں، وہاں پر تو بات ہوتی ہے کہ فوج ہمارے صوبے سے نکل جائے. اگر فوج خیبر پختونخوا سے نکلتی ہے تو کیا ہماری پولیس، میں سمجھتا ہوں ہماری بڑی کمپیٹنٹ پولیس ہے، ایک بڑی بہادر پولیس ہے جو قربانیاں دے رہی ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اکیلے پولیس جو ہے وہ ملیٹنٹس کا مقابلہ کر سکتی ہے. فوج کے بغیر ہم، اور پولیس کے بغیر، اور فرنٹیئر کور کے بغیر، اور ہمارے فرنٹیئر کونسل بھی ہے، ان چاروں کو مل کر صوبائی حکومت کو سپورٹ کر کے ہم وہاں پر ملیٹنسی کا مقابلہ کر سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکیلے جو ہے وہ پولیس نہیں کر سکتی ہے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ فوج کو نکلنا چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ فوج کا جو کردار ہے خیبر پختونخوا میں یا مرجسز میں یا بارڈر پہ، وہ کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے. وہ جو ہے روزانہ کی بیس پہ شہادتیں ہو رہی ہیں، لاشیں اٹھا رہے ہیں، جنازے پڑھ رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. تو ان کے رول کو ہم کبھی بھی جو ہے ایسا اپریشیٹ کے بغیر نہیں رہ سکتے. ان کا بھی ہے، پولیس کا بھی، ہر کسی کا اپنا رول ہوگا. لیکن میں بھی سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت کو چاہیے کہ وہ وفاق کے ساتھ بیٹھے اور اس چیز کو، جو کہ اس وقت حالات صوبے میں اتنے خراب ہو چکے ہیں، جب ہمارے دفاتر اور جب ہمارے جو ہے جو عدالتیں ہیں وہ شفٹ ہو رہی ہیں. ہوم جو ہے وہ منسٹری نے، ہوم سیکٹری ڈپارٹمنٹ نے پرسوں ایک آرڈر کیا جہاں پہ خیبر پختونخوا میں ڈیر اسماعیل خان سمیت کالجز کو بند کر دیا گیا ہے سیکیورٹی بیس پہ. 10 کالجز اگر آپ بند کر دیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ صوبے میں امن ہے؟ آپ کے یہاں پر ٹورسٹ نہیں آ سکتے، آپ کے فورنرز نہیں آ سکتے، آپ صوبے میں کسی کو دعوت نہیں دے سکتے بلانے کے لیے. تو لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ صوبے میں وہ امن ہے جو کہ ہونا چاہیے. لیکن 12 اکتوبر سے 12 جنار کا راستہ باندھ وہاں پہ بچے وہ آپ گورنر ہو کے کیوں نہیں وہاں پہ اقدامات کر رہے ہیں؟ اور دوسرا جو اس ٹائم کے پیچھے ایک باقاعدہ اگر آپ دیکھتے ہیں منظم کمپین چل رہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی حفاظت خود کریں گے، ہزاروں پہ ہمیں اخبار نہیں ہے. کیا اس کمپین کے پیچھے کوئی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سندھ میں کوئی موبائل فون چوری ہوتا ہے، سائیکل چوری ہوتی ہے، موٹر سائیکل چوری ہوتی ہے، آپ کہتے ہیں مراد علی شاہ کدھر ہے؟ کبھی آپ نے کہا کہ گورنر کدھر ہے؟ لہٰذا 18ویں ترمیم کے بعد تمام اختیارات جو ہیں چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس جو ہے اور جو ہے وہ چیف منسٹر ہوتا ہے. لہٰذا میرا جو اپنا رول ہے میں پلے کرنے کو ہمیشہ موجود ہوتا ہوں. لیکن جب یہ چیزیں ہوتی ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم پراپر ایکشن لیں. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس مہینے بعد بلایا، جب مہینے کے بعد سب کچھ ہو گیا، مہینے بعد آپ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلاتے ہیں، پھر وہاں پر ایک جرگہ ہوتا ہے اور اس کے بعد جو ہے آپ وہاں پر بات چیت کرتے ہیں. تو آپ پہلے دن کیوں نہیں کیا؟ ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے دن، ہمارے پشتونوں کی روایات ہیں، ہم اگر کہیں جاتے ہیں، جرگہ کرتے ہیں، وہاں پر بیٹھتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پر لوگ بات مان لیتے ہیں. میں اپریشیٹ کرتا ہوں پولیٹیکل فورسز جو وہاں پر پاڑے چنار میں موجود تھی، پورا مہینہ بھر موجود رہے. ہمارے فارمر منسٹر ساجد توری صاحب بھی موجود رہے، ان کے دوست موجود رہے، باقی پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ رہے. ہماری وہاں پر جو انتظامیہ تھی، سویلین تھی یا اسٹیبلشمنٹ کی تھی، انہوں نے اپنا رول پلے کیا. آج کم از کم چیز ٹھیک ہوئی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پرماننٹ بیسس پہ ٹھیک ہونا چاہیے، نہ کہ جو ہے عارضی بنیاد پر ٹھیک ہونا چاہیے. اور جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں یہ ایک منظم سازش ہے، پہلے بھی یہ سازش کی گئی تھی. اگر ہم کہیں کہ 1200 ارب اگر ہماری اس میں وار آن ٹیرر میں NFC سے ہمیں ملے ہیں تو ہم نے وہاں کہاں خرچ کیے؟ کیا ہماری پولیس پہ خرچ ہوئے؟ ہمارے وہاں پر جو ہے کوئی لیبز بنے، ہمارے جو ہے وہاں پر ہمیں گیجٹس خریدے، APC خریدے، لیکن بہت سی چیزیں ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک سازش ہے کہ آپ کہیں کہ جی ہم اعتماد ختم. اگر ہم فوج پہ اعتماد نہیں کریں گے، اگر ہم پولیس پہ اعتماد نہیں کریں گے، اگر ہم FC پہ اعتماد نہیں کریں گے، اگر حکومت پہ اعتماد نہیں کریں گے، ہم کس پہ اعتماد کریں گے؟ لہٰذا یہ چیزیں ایسی ایک ہوتی ہے جو بات کہتے ہیں، جو لوگ یہ بات کرتے ہیں
کیا ان کے پاس اس کا متبادل ہے تو بتائیں. لہٰذا ایسی باتیں کرنے سے کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ شاید کوئی 1% لوگ شاید ہوں کہ جس سے اعتماد نہیں ہو، باقی ہمارے پورے صوبے کو، پورے پاکستان کو اپنی حکومتوں پہ اور اپنی سیکورٹی فورس پہ اعتماد ہے.